अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। आज प्रोग्राम में बहुत सारी चीज़ों पे बात करेंगे, लेकिन शुरुआत पीएसएल से करते हैं। पाकिस्तान सुपर लीग को आज़ाद कश्मीर ले जाने का फैसला। पीएसएल 11 के मैचेस मुजफ्फराबाद में कराए जाएंगे। चेयरमैन पीसीबी ने बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के इजलास में गुफ्तगू की। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं हमारे नुमाइंदे शहजाद मलिक। शहजाद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शहजाद, इस मीटिंग में क्या क्या चीज़ों पे बात हुई है? एक तो कराची में जो प्रॉपर स्टेडियम की रेनोवेशन है उस पर बात हुई है, ये आज़ाद कश्मीर में पीएसएल के मैचेस कराने की बात हुई। क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की जेर सदारत पीसीबी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का वीडियो लिंक इजलास हुआ, जिसमें काफी सारे फैसले किए गए। नेशनल क्रिकेट स्टेडियम कराची की तमीर 9 के दूसरे मरहले की बाज़ाब्ता मंजूरी दी गई, जबकि एलसीसी ग्राउंड जो लाहौर में है उसको ओवल ग्राउंड की तर्ज पर अपग्रेड करने का फैसला भी किया गया और उसकी मंजूरी दी गई। इजलास में पीएसएल लंदन और न्यूयॉर्क रोड शोज की कामयाबी पर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी और टीम की मेहनत और प्रोफेशनलिज्म को सराहा गया। श्रीलंकन टीम के हालिया दौरे को जारी रखने के लिए चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की जाती काविशों को खराज तस्लीम पेश किया गया। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबरान की जानिब से चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से इज़हार तशक्कुर की करारदाद मंजूर की गई। मोहसिन नकवी का कहना था, श्रीलंकन टूर को जारी रखने का क्रेडिट मेरी जात को नहीं बल्कि पूरी टीम को जाता है। हमने इखलास से मेहनत की और अल्लाह ताला ने हमारी मदद की। मोहसिन नकवी ने यह भी कहा कि पीएसएल रोड शोज की कामयाबी पीसीबी और पीएसएल की पूरी टीम की कामयाबी है, जबकि पीएसएल को इंटरनेशनल ब्रांड बनाने के लिए सबने शबाना रोज अनथक मेहनत की है। मोहसिन नकवी ने यह भी कहा कि पूरी कोशिश है कि पीएसएल 11 के मैच मुजफ्फराबाद स्टेडियम में कराए जाएं। मुजफ्फराबाद स्टेडियम में इंटरनेशनल मैचेस भी कराए जाएंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद मलिक। और बीओजी की जो मीटिंग हुई उसके हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे। मूविंग ऑन, आज प्रोग्राम में एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट हमारे साथ हैं और इन्होंने कौमी सतह पे, आलमी सतह पे हमेशा पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। टेनिस स्टार अकील खान हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। जब पाकिस्तान में, मैंने आपको ऑफर भी ये बात कही थी कि जब पाकिस्तान में टेनिस का नाम लिया जाए तो आपका और एहसामुल हक का नाम ना हो तो ये बड़ी ज़्यादती होगी कि आप लोगों ने इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेस दी हैं पाकिस्तान के लिए। मैं सिर्फ ये जानना चाहूँगा कि अभी ख़बरें आ रही हैं आपकी रिटायरमेंट के हवाले से, इसमें कितनी सदाकत है? वेल देखें, इंशाल्लाह ताला अब अपकमिंग हमारा एक बिग इवेंट आ रहा है इस्लामाबाद में, इंटरनेशनल टूर्नामेंट डेविस कप का अगेंस्ट सेनेगाल है। तो उसको देखकर मैं डिसाइड करूँगा। वैसे तो मैं पिछले 1.5 साल से मैं आई एम डन जो मेरी फ़िज़िकल वो है। लेकिन असाम जो है, जब से ही टेक अ चार्ज फॉर प्रेसिडेंसी उसने लिया तो कहता है कि अकील मैं चाहता हूँ कि तू 1-2 साल और भी खेलें। तो वो मैं खेलता आ रहा हूँ, बट अल्लाह का शुक्र है बहुत स्टिल आई एम फिट कम्पीटिंग दिस ऑल यंग गाय इन पाकिस्तान इन इवन इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स पे भी कम्पीट कर रहा हूँ मैं। फिज़िकल को ऐसा मुझे प्रॉब्लम नहीं आ रहा, बट एक वो मोटिवेशन होती है फ्रॉम लास्ट मोर देन 30 ईयर्स से जो हम ट्रैवलिंग कर रहे हैं, टूर्नामेंट्स खेल रहे हैं, तो वो मोटिवेशन उस तरह नहीं रहती, बट स्टिल अल्लाह का शुक्र है और उसकी वजह से मैं अभी तक खेल रहा हूँ मैं। बिल्कुल, और माशाल्लाह अभी भी आप इतने फिट हैं और अभी तक खेल रहे हैं, ये बड़ी बात है। इस पर हम आएंगे। नाज़रीन को सिर्फ यहाँ ये अपडेट दे दूँ कि पाकिस्तान 19 टीम एशिया कप के सेमीफाइनल में पहुँच गई है। यूएई को हमने शिकस्त दी है और सेमीफाइनल में जगह बनाने में कामयाब हो गए। प्रोग्राम में आगे इस पर हम बात करेंगे। यकीनन ये अच्छी चीज़ है कि इंडिया से हारने के बाद पाकिस्तान टीम वापस अपनी फ़्लो में, अपनी फॉर्म में आई और यहाँ कामयाबी रजिस्टर की। प्रोग्राम में आगे इस पर बात होगी। अकील खान क्योंकि हमारे साथ हैं तो अभी हम टेनिस के हवाले से बात कर रहे हैं। आपसे ये सवाल पूछना कि टेनिस का शौक़ कैसे पैदा हुआ, ये तो बड़ा ही अजीब सा सवाल है, क्योंकि आपके वाले साहब खुद एक बड़े ज़बरदस्त कोच हैं और अभी तक कोचिंग कर भी रहे हैं। जी बिल्कुल। मैं अब वाले साहब की वजह से मैंने टेनिस शुरू की। वो कोच हैं और थे भी और मुझे कोर्ट पे लेकर जाते थे एज ऑफ 5-6। उनको देखा, रैकेट पकड़ा और टेनिस कोर्ट पे सारा दिन गुजारना, टाइम गुजारना, उसकी वजह से शौक़ भी पैदा हुआ और फिर खेलना भी शुरू किया। अच्छा, आपकी और अभी हम बात कर रहे थे एहसाम की जोड़ी की, इतने आप लोगों ने डेविस कप टाई खेले हैं, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के लिए जीते भी हैं, तो अब आपको क्या लगता है आगे देखते हुए, अभी भी आप खेल रहे हैं, तो आपको क्या लगता है ये लेगेसी आगे कौन लेके जाएगा? तो देखें, वी हैव अ कपल ऑफ जूनियर्स गाइज। हम लोग, मैं और असाम पिछले कुछ 28 साल से पार्ट ऑफ पाकिस्तान डेविस कप टीम, और अब इंशाल्लाह ताला एक साल अब कमिंग इंशाल्लाह फरवरी में हमारी एक और साल भी हम लोग खेलेंगे। लड़के हैं, 1-2 अच्छे हैं, बट दे नीड टू वर्क मोर हार्ड। उनको काम करना पड़ेगा, स्पेशली जो स्किल्स पे उनको करना पड़ेगा। क्योंकि मेरे ख्याल से एक बहुत ज़्यादा जल्दी, बहुत ज़्यादा हो गया तो 2026 जो होगा वो गोना बी लास्ट फॉर मी एंड असाम प्रॉब्ली।
تو ان کے بعد ان کو چارج لینا پڑے گا. تو ان کو پتہ دے آر ٹریولنگ ود اس فرام لاسٹ 4-5 ایئرس. آر دے کیپیبل انف؟ تو اصلی سوال یہ تھا. ابھی میرے خیال سے اتنے تیار نہیں ہیں, لیکن جب فلی ان کے پاس برڈن پڑے گا, جب ان کو پتہ ہوگا کہ عقیل اور اسام اب ٹیم میں نہیں ہے, اگر ان کو اس لیول پہ اس ٹیم کو اس گروپ تک ان کو مینٹین رکھنا ہے, تو دے ہیو ٹو ورک ویری ہارڈ. ان کو دے ہیو ٹو فائنڈ دا وے کہ اب ہم نے کس طرح اس کو لے کر چلنا ہے, کیونکہ اٹس ناٹ ایزی. جتنے پیچھے ہم پرفارمنسز اور جتنی ہم ٹیموں کے ساتھ ہم چھوڑ کے جا چکے ہیں, اگر جو رسپانسبل ہوں گے, آف کورس جو لڑکے ہیں رسپانسبل کرنی بھی چاہیے, تو ان کو یہ کرنا چاہیے کہ ہم نے ان سے بہتر پرفارم کرنا ہے اور پاکستان کو بہتر جگہ جا کے اسٹینڈ کرنا ہے. تو ٹارگیٹ ان کے لیے ٹف ہے, میں یہی کہوں گا. مزہ بھی اسی وقت آتا ہے جب آپ کا ٹارگیٹ ٹف ہوتا ہے. اچھا, کیونکہ اب تو ساری دنیا پیڈل کی طرف آ گئی ہے, ایزی وے ہے. اگر آپ کو ٹینس کھیلنے کا شوق ہے تو وہ سیکھنا آسان ہے, کھیلنا آسان ہے, بٹ ٹینس اٹ سیلف از ویری ڈیفیکلٹ, اور اس میں آپ کی فٹنس پیراماؤنٹ ہونا ضروری ہے. تو اس کو مینٹین کرنے کے لیے جو ہم اب بات کر رہے تھے, اتنے ڈیوس کپ کھیلنا, اتنے متعدد مقابلوں میں حصہ لینا, یہ کیسے پاسبل ہے فٹنس کو اس لیول پہ مینٹین کرنا جیسے آپ نے اب تک کیا ہوا ہے؟ دیکھیں, میں نے تو سیکھا بھی ہے, اور جو میں نے دیکھا بھی ہے زندگی میں, آپ محنت جو ہیں فزیکلی جو ورک ہے وہ آپ 7-8 دفعہ کرتے ہیں, بٹ ویری گڈ ٹائم پیریڈ کے لیے کرتے ہیں, جو کہ آپ کو وہ ساری لائف آپ کو چلاتی رہتی ہے. اللہ کا شکر ہے, وہ میں اپنے کافی دور میں وہ کر چکا ہوں, فزیکل ٹریننگ کا میں کر چکا ہوں. تو جسٹ نیڈ ٹو پالش مائی سیلف. اور ٹینس از آپ جس طرح آپ نے بتایا کہ ویری فزیکل گیم, اس کے بغیر اف یو آر ناٹ فٹ, میرے نہیں خیال سے آپ اینی اسپورٹس کو, انجریز کے نام ہی اس پہ رکھ دیے, ٹینس ایلبو, کھیل رہا وہ کرکٹ ہے تب بھی اس کو ٹینس ایلبو ہو جاتی ہے. تو یہ اتنی انجری پرون گیم ہے, اس کے باوجود آپ کو ایک لمبے عرصے تک لے کے چلنا بڑا مشکل نہیں ہے؟ میں تو کہتا ہوں کہ اللہ کا میں جتنا شکر ادا کرتا ہوں کم ہے کہ مجھے انجریز بہت کم ہوئی ہیں. ایک مجھے شولڈر انجری اپنی پورے کریئر میں, ایک مجھے شولڈر انجری ہوئی تھی, جو کہ وہ بھی 4-5 مہینے میں وہ بھی جلدی ٹھیک ہو گئی تھی, جس کی وجہ سے میں نے کوئی انٹرنیشنل ایونٹ یا کوئی نیشنل ایونٹ میں نے نہیں مس کیا آج تک. تو آپ کو یہ تو ساری چیزیں خیال کرنی پڑتی ہے. آج کل جم ورک کتنا آ گیا ہے, فزیکل ورک کتنا آ گیا ہے, مور دین ٹینس آئی تھنک 60-70% از فزیکل ان اینی گیم. تو وہ اب ریکوائرمنٹ ہے, اب ٹوٹل ڈائنامک جو ہے وہ چینج ہو چکی ہیں. اب کسی بھی اسپورٹس کے لیے آپ کو 100% اور مور دین 100% فزیکل جو ہے وہ فٹ رہنا بہت ضروری ہے. اچھا, ایک تو اس گیم میں لیٹس فیس اٹ, یہ غریب آدمی کا گیم نہیں ہے. ایک تو یہ مہنگا شوق ہے, پھر اس کو کھیلنے کے لیے آپ کے پاس سہولیات ایسی ہیں نہیں. تو ہمارا یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ آگے پاکستان میں ٹیلنٹ آئے, اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ کیونکہ یہ اتنا ایکسیسیبل گیم نہیں ہے نا, تو اس کو کیسے ایزی بنایا جائے کہ ہر کوئی کھیل سکے اور ٹیلنٹ سامنے آئے؟ دیکھیں, ابھی تک پاکستان میں جیسے آپ نے بتایا, یو آر رائٹ کہ پبلک پلیس میں کورٹ نہیں ہے. میرے خیال سے جتنی میں نے ٹینس کے لیے پورے پاکستان میں 2 ہی پلیس ایسی ہیں, ایک اسلام آباد پاکستان ٹینس فیڈریشن, اینڈ ایک لاہور میں قذافی اسٹیڈیم میں بہت ورلڈ کلاس ٹینس کورٹس بنے ہوئے ہیں, جدھر یو کین جسٹ گو پے اینڈ پلے. وہ ابھی پورے پاکستان میں کہیں اور ایسا نہیں ہے. میرے خیال سے وی نیڈ دس کائنڈ آف پلیسز ان پارک میں. ہمارے پاس اگر جب تک اس طرح کورٹس نہیں ہوں گے, تو جن لوگوں کو, جن پیرنٹس کو, جن بچوں کو کبھی انہوں نے ٹینس دیکھی ہے, ٹینس پہ ٹی وی پہ دیکھی ہے, یا ان کو ٹینس کا پتہ ہے, ان کو شوق ہے کھیلنے کا, تو ان کے لیے ایکسیسیبل مشکل ہے کسی کلب کے لیے پہنچنا. تو وہ میرے خیال سے, جیسے کراچی میں ہمیشہ کہتا ہوں, اسلام آباد کلب, کراچی جم خانہ, کراچی کلب, ڈیفینس کلب, ادھر تو عام بچہ جو ہے وہ دے کی ناٹ ایون انٹر ٹو سی ٹینس میچز اور ٹینس. تو کھیلنے تو بہت دور کی بات ہے. تو میرے خیال سے ہمیں جو ہے پبلک پلیسز میں, جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ گلی گلی میں پارکس میں پیڈل کورٹس بنے ہوئے ہیں, تو وی نیڈ ٹینس کورٹس ایز ویل آلسو. اب لیکن وہ پیڈل تو کمرشلی بڑا وائبل ہے نا اس کی. اب آپ نے کیا سوچا ہے؟ دیکھیں, اب آپ کی, جیسے آپ نے کہا کہ اب آپ ریٹائرمنٹ کے بارے میں سوچیں گے, اب ایک ٹائم آنے والا ہے, ظاہر ہے اٹس انیویٹیبل. ہم تو نہیں چاہتے, ہم تو چاہتے ہیں آپ زیادہ کھیلیں, لیکن آنے والا ہے. تو اس کے بعد آپ نے کیا سوچا ہے؟ آپ اپنا کردار کیسے ادا کریں گے ٹینس کے فروغ کے لیے پاکستان میں؟ دیکھیں, اتنی زندگی میں نے ٹینس کھیلی ہے, اتنے لوگوں کے ساتھ میں گیا ہوں. میں نے سام کے ساتھ ایز اے 4-5 گرینڈ سلیم میں ٹریول کیا ہے, ایز اے کوچ, ایز اے پریکٹس پارٹنر ٹریول کیا ہے. جو میں نے سیکھا ہے, آئی وانٹ کہ میں ٹینس اکیڈمی کھولوں, اور جو میں نے جتنا میں نے سیکھا ہے, جو چیزیں ہمیں اپنی ایج میں جو بہت لیٹ 4-6 سال بعد ہمیں پتہ لگی ٹریننگس کا, وہ میں ڈیلیور کر سکوں. پاکستان کے جو بھی ٹیلنٹڈ بچے ہیں ان کو میں ڈیلیور کر سکوں, اور اپنے سے کہیں اگر ایک بھی میں اپنی پوری لائف میں ایک اپنے سے بہتر پلیئر بنانے لائک بنا دیا, تو آئی تھنک کہ آئی ڈیلیور. صحیح بات ہے. اب تھوڑا سا اپنی جوڑی کے بارے میں بتائیے, احسام کے ساتھ جو آپ نے اتنے بڑے بڑے مقابلے جیتے ہیں اور اتنا ہر جگہ پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے اتنے سالوں میں, ایک اتنا لمبا کریئر
اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. ویل اٹس اے میموریبل ڈیوس کپ میچز 20 ایئرز. اتنا میرے خیال سے پاکستان میں اور ورلڈ میں بھی بہت کم ہی لوگ اتنے زیادہ ڈیوس کپ کے میچز اور اتنے زیادہ ایئرز جو ہے وہ اپنی کنٹری کے لیے کھیل چکے ہیں. می اینڈ اسام ون آف دا ون پوری دنیا میں ہم لوگ ہیں جو کہ پچھلے 28 سال سے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اینڈ پلینگ ٹوگیدر, شیئرنگ کورٹ ٹوگیدر. اور ہمارے بھی میرے خیال سے ہم لوگ ہماری جوڑی جو ہے وہ دنیا میں دوسرے یا تیسرے نمبر پہ ہے جو کہ اپنے کنٹری کے لیے سب سے زیادہ ڈیوس کپ کے میچز جو ہیں وہ ڈبلز کے جیتے ہیں. اینڈ پاکستان میں تو ہم بھی الگ الگ شکر ہے کہ بہت ہم بھی آر دا نمبر 1 کہ ہم نے سارے میچز جیتے ہیں. ان ورلڈ میں بھی ہم دوسرے یا تیسرے نمبر پہ آتے ہیں سارے ڈبلز جیتنے کے لیے. تو اٹس بن ویری گڈ. امین اسام کے ساتھ اتنا کچھ میں نے سیکھا خود, کیونکہ وہ سارا انٹرنیشنلی ٹریول کرتا تھا. وہ جب ہمارے ڈیوس کپ کیمپ میں آتا تھا, ڈیوس کپ میچز کھیلنے کے لیے آتا تھا, تو ہر دفعہ اس سے جو ہے کوئی ایک نئی چیز جو ہے وہ سیکھنے کو مل رہی تھی, جس کو میں اپنی ساری زندگی میں امپلیمنٹ کرتا گیا اور اسٹل جو ہے میں ابھی تک کھیل رہا ہوں. میں اچھا یہ بتائیے کہ کیسے پاکستان اس میں جو ٹاپ لیول کے پلیئرز ہیں وہاں تک پہنچے گا کیسے, اور کتنا وقت لگے گا ہمیں اپنا نام بنانے میں دنیا میں؟ دیکھیں وقت تو اب ایوریج اگر انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھا جائیں تو کم از کم 15-16 سال, 8 سال 9 سال اگر آپ فل فلیش ٹریننگ کریں انٹرنیشنلی, دین یو کین ایکسپیکٹ سم رزلٹ. 8-9 سال کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, مطلب آپ کو سارا انویسٹ کرنا پڑتا ہے 8-9 سال, جو کہ وہ تھوڑا مشکل ہے. اب لکیلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ آفٹر اسام کے بعد, پریزیڈنٹ کے بعد, اسام نے اتنے جونیئرس کو موقع دیے ہیں, اتنی ٹیمز جا رہی ہیں, اتنے بچے, ابھی بھی 2 بچے 97 میں وی ٹریول امریکہ, ہم ایک ٹورنامنٹ کھیلنے گئے تھے. اس کے بعد ایک اورنج بال ہوتا ہے, ٹورنامنٹ ہوتا ہے ٹینس کا, جو کہ آفٹر گرینڈ سلیم ون آف دا بگیسٹ جونیئر ٹورنامنٹ. اب 2 پاکستان کے انڈر 12 کے بچے جو ہیں وہاں پر ٹورنامنٹس کھیلنے گئے ہیں. دے آر پرفارمنگ پورے سال میں, پچھلے 2-3 سال سے بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں. تو اسام کھل کے اپرچونیٹی دے رہا ہے. جو لڑکا پرفارم کر رہا ہے ابھی امریکہ تک اس نے بھیج دیا, اور اس کے بعد ابھی امریکہ کے بعد وہ ایک بہت زبردست ایک اسام کا جو ATP ٹور پہ جو ایک فزیکل ٹرینر ہوتا تھا, وہ لڑکے وہ اس کے پاس 1 مہینے کے لیے ٹریننگ کے لیے جائیں گے. تو اسام اپنی طرف سے پورا سپورٹ کر رہا ہے. اب جو لڑکا اس وقت جو ہے وہ رزلٹ اور محنت کرے گا, وہ اس کو میرے خیال سے جتنی اپرچونیٹی ایک انٹرنیشنل پلیئر کو ورلڈ میں ملتی ہے, اسام از ریڈی ٹو گیو دیم آل دس. نہیں یہ تو بہت اچھی بات ہے اور یہ ہونا بھی چاہیے. مجھے یہ بتائیے کہ اب جیسے ہم بات کر رہے تھے پیڈل آ گیا یا پکل بال آ گیا, تو اس کے بعد کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ جو اس کا بڑھتا ہوا گراف ہے اور اس کی پاپولیرٹی ہے اس کی وجہ سے ٹینس پیچھے چلا جائے, کہ وہ مشکل ہے؟ دیکھیں افیکٹ تو کر رہا ہے ہمارے ٹینس پلیئر کو کافی افیکٹ کیا ہے. کافی ایسے ٹینس پلیئر تھے جو کہ آئی مین از سرپرائزنگ فار می, مطلب ایسے نہیں تھے, دے آر رینک پلیئر, ٹاپ 8 نیشنل رینک پلیئر. پاکستان ٹیم کے کچھ ایسے پلیئر تھے جو کہ دے اسٹارٹ پلینگ پیڈل. اب مجھے نہیں پتا کہ ان کا آگے کریئر کا کیا وہ ہے, اب بٹ فار ٹائم بین دے آر پلینگ. تو اس کائنڈ آف ڈینجرس آلسو پوری دنیا میں, ناٹ ان پاکستان, پوری دنیا میں پیڈل جو ہے وہ جتنی پاپولر ہو رہی ہے. اور اس کے بعد اٹریکشن جو وہ یہ ہے کہ ہر ایک ویک میں ایک اچھا ٹورنامنٹ, بڑا ٹورنامنٹ, اینڈ آف کورس ایوری ون از لوکنگ فار منی. صحیح ہے. بہت بہت شکریہ عقیل خان, ہمارے ساتھ اپنا ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. Glad to have you back once again to Sports Room. اور بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی ٹینس کے حوالے سے اور عقیل خان ہمارے ساتھ تھے. اب بڑھتے ہیں اور بات کریں گے کرکٹ کی, جہاں اب سے کچھ دیر پہلے پاکستان انڈر 19 نے UAE کی انڈر 19 ٹیم کو شکست دے کر سیمی فائنل میں جگہ بنا لی ہے. حذیفہ خان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. حذیفہ, وہی 241 جو انڈیا کے خلاف ہمیں بنانے تھے ہم نہیں بنا پائے, آج ہم نے وہ ٹوٹل کیا اور وہ ہم اس میں کامیاب ہو گئے ڈیفینڈ کرنے میں, کیا کہیں گے؟ دیکھیں اچھی بات ہے, پاکستان نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا, لیکن ون سیکنڈ بیٹنگ ہماری اس طریقے سے پرفارم نہیں کر سکی جیسے انڈیا کے خلاف دیکھا. اگر میں اوور آل آپ کو اوور ویو دوں تو پاکستان نے انڈیا کے خلاف بھی وہی غلطی کی, 159 ڈاٹ بالز کھیلی, اور آج کے میچ میں بھی 158 ڈاٹ بالز کھیلی. تو جو ہمیں سینئر ٹیم میں مسائل نظر آتے ہیں بیٹنگ کے, وہی یہاں پہ بھی ریفلیکٹ ہو رہے ہیں. بالنگ آپ کو ریسکیو کر رہی ہے. عبدالسبحان گریٹ 4 وکٹیں آج انہوں نے لی. جو ہم علی رضا سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ عبدالسبحان کرتے ہوئے یہاں پہ نظر آ رہے ہیں. اب پاکستان کے جو اگلے میچز ہیں, یعنی سیمی فائنل جو پاکستان نے کھیلے ہیں, جس کا فیصلہ کل ہوگا بنگلہ دیش سری لنکا کے میچ کے بعد, وہ سارے ٹیسٹ پلینگ نیشن ہیں. یعنی آپ بنگلہ دیش, سری لنکا یا انڈیا کے ساتھ سیمی فائنل اور فائنلز کھیلیں گے, وہاں پہ غلطی کے موقع نہیں ہوں گے. تو پاکستانی بیٹرز کو اسٹیپ اپ کرنا پڑے گا, بڑی اننگز کھیلنی پڑیں گی. اب تک جو ہے وہ صرف سمیر نے اور احمد حسین نے رنز کیے دونوں میچ. حذیفہ آپ ساتھ ہی رہیے گا. فرحان یوسف اس وقت پاکستان کے کیپٹن میڈیا سے بات کریں, آپ کو لیے چلتے ہیں. وہ انشاءاللہ کور ہوا تو ہم چیمپئن. چلیے, آل دی بیسٹ اینڈ سی یو آن فرائیڈے فار دی سیمی فائنل. فرحان یوسف.
Right, that was the Pakistan captain, a very proud captain. He says इस वक्त मीडिया से बात कर रहे थे, मतलब पोस्ट मैच बात हो रही थी, वो हम सुन तो नहीं पाए। हुज़ैफा, ऑब्वियसली कप्तान भी बड़े पॉजिटिव होंगे, बड़ा उनके भी एक साई ऑफ रिलीफ जिसे कहना चाहिए इंडिया से इतनी जो बुरी शिकस्त हुई थी उसके बाद, लेकिन वो आपने बात ठीक कही है कि प्रॉब्लम जहां बड़ी टीम के साथ है वहां इस यंग टीम के साथ भी यही प्रॉब्लम है, बैटिंग में स्ट्रगल कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसी बात है। देखिए, अगर पाकिस्तान के टॉप 5 पे नजर डाली जाए तो उसमें से सिर्फ 2 बैटर्स अभी तक रन कर चुके हैं, और फरहान जो अभी बात कर रहे थे पाकिस्तान के कप्तान हैं, उनके बैट से रन नहीं आए तीनों मैच में। अली हसन बलोच हैं, वो रन नहीं कर सके, और उस्मान है, ये वो टॉप 3 प्लेयर्स हैं जो पाकिस्तान की तरफ से अभी तक कोई 50 या 30 ऑड रन नहीं कर सके। अगर पाकिस्तान ने फाइनल खेलना है या फाइनल जीतना है तो इन 3 का रन करना बहुत जरूरी है। और आज जो पाकिस्तान ने एक ब्लंडर किया मेरी नजर में, निकाब शफीक पाकिस्तान के लेफ्ट आर्म स्पिनर है, उनका होना बहुत अहम था, क्योंकि पिछले 2 मैच वो खेले, बहुत अच्छी बॉलिंग की। उनकी जगह मोमिन कमर को आज खिलाया गया था जो सिर्फ 1 आउट कर सके, इतना ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं था, एक यूथ ओडीआई उन्होंने खेला हुआ था। पाकिस्तान के पास एक्सपीरियंस की भी कमी है, इससे पहले कोई टूर्नामेंट एज ए टीम पाकिस्तान ने नहीं खेला, जिसकी वजह से जो आप देख रहे हैं कि सिंगल डबल्स उस तरीके से नहीं आ रहे, डॉट बॉल्स बहुत ज्यादा हो रही हैं। तो सरफराज एंड द कंपनी को सबसे जल्दी इस पे काम करना पड़ेगा कि बैटर्स को ये मैसेज दें कि डॉट बॉल्स कम से कम खेलें, और स्पिन जो हम मेन टीम में देखते हैं वही यहाँ पे इशू आ रहे हैं कि स्पिन के खिलाफ बहुत ज्यादा ब्लॉक होल्ड कर रहे हैं, स्वीप नहीं चल रहा, और जो हम चल के सिंगल डबल करते हैं लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ पे, वो नजर नहीं आया। तो पाकिस्तान को न सिर्फ इस टूर्नामेंट के लिए बल्कि इन द कमिंग टाइम के आने वाले वक्त में इन प्लेयर्स ने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है। तो अगर यहीं से लर्न करना शुरू कर देंगे कि सिंगल डबल्स कैसे करने और खासतौर पर बड़े मैचेस में कैसे रन करने, तो वो रिफ्लेक्ट करेगा आगे जाके। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। हुज़ैफा हमारे साथ थे और आज की कामयाबी के हवाले से बता रहे थे। गलतियां वही हैं जो शुरू से हो रही हैं, लेकिन अच्छा है कि समीर मिनास के 44, अहमद हुसैन के 65 और हमजा ज़हूर के 42 की बदौलत पाकिस्तान ने 241 का स्कोर किया, और अब्दुल सुबहान की 4 विकेटें 31 रन देके वो पाकिस्तान के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट साबित हुई इस जीत में। मूविंग ऑन, बात करेंगे, काफ़ी लंबा गैप आ गया एशेज़ में दूसरे से तीसरे टेस्ट मैच में बढ़ने के लिए, और पूरी दुनिया जो है उसको क्रिकेट सिखाने वाली इंग्लैंड की टीम ऑस्ट्रेलिया में बुरी तरह स्ट्रगल कर रही है। 2-0 के खसारे में जाने के बाद अब बड़े उन पे तंज और ताने कसे जा रहे हैं। जी हाँ, इंग्लैंड ने अब ऑस्ट्रेलिया में बड़े ध्यान से खेलना है। कल से ये टेस्ट मैच शुरू हो रहा है, तीसरा टेस्ट मैच, और इसमें अगर बड़े जैसे कहते हैं ना ध्यान से खेलने के लिए ज़रूरी है कि सुपरस्टार का सामना सही तरीके से करना है, क्योंकि उनका पहला ही ओवर जो होता है वो बड़ा चैलेंजिंग होता है। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। दीजिए अपने मेज़बान नजीबुल हसनैन को इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।